बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आई स्कूल की जानिब से दूसरी जमात उर्दू की टीचर आपसे मुखातिब हूँ। अब मैं आपको कुछ हिदायत दूंगी, गौर से सुनिएगा। दूसरी जमात की आफाक सन सीरीज वालों की किताब आपके पास होनी चाहिए और रफ कॉपी और पेंसिल अपने साथ रखिए। कोई भी सवाल करना हो तो कॉपी में नोट करें और सबक के आखिर में आप पूछ सकते हैं। बच्चों, आपके गौर से देखिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर जो तस्वीर नजर आ रही है, इस तस्वीर में हर तरफ हरियाली हरियाली नजर आ रही है। और आपको पता है कि सब्जा और हरियाली किसकी वजह से होती है? बारिश की वजह से। और गर्मियों में जो लगातार बारिशें होती हैं उनको मौसम बरसात कहते हैं। इस मौसम में बारिश की वजह से हर चीज धुल कर निखर जाती है और हर पानी साफ सुथरा हो जाता है और जमीन पर सब्जा उगाता है और दरख्त और पौधे हरे भरे हो जाते हैं। आइए अब हम नज़म बरसात की बुलंद पानी करेंगे। सफ़ा नंबर 29 खोलें। सबसे पहले हम इसके अहम अल्फाज पढ़ेंगे। सबसे पहला अल्फाज है सनसनाहट, लहलाने, अजब, चटियल, खुदकने। अब मैं इसकी बुलंद पानी कर रही हूँ, इसको जरा गौर से सुनिएगा। वो देखो उठी काली काली घटा, है चारों तरफ छाने वाली घटा। घटा के जो आने की आहट हुई, हवा में भी एक सनसनाहट हुई। घटा आन कर में जो बरसा गई, तो बेजान मिट्टी में जान आ गई। जमीन सब्जे से लहराने लगी, किसानों की मेहनत ठिकाने लगी। जड़ी बूटियां पेड़ आए निकल, अजब तेल पत्ते अजब फूल फल। हर एक पेड़ का एक नया ढंग है, हर एक फूल का एक नया रंग है। ये 2 दिन में क्या माजरा हो गया कि जंगल का जंगल हरा हो गया। जहाँ कल था मैदान चटियल पड़ा, वहाँ आज है घास का बन खड़ा। हजारों खुदकने लगे जानवर, निकल आए गोया के मिट्टी के पर। बेटा, इस नज़म के लिखने वाले को शायर कहते हैं। शायर का नाम है मोहम्मद इस्माइल मेथी और ये इन्होंने नज़म बरसात लिखी है। नज़म बरसात के बारे में अब मैं हर शेर को पढ़ूंगी और उस शेर की आपको तशरीह बताती जाऊंगी। मैं फिर से शेर पढ़ रही हूँ। वो देखो उठी काली काली घटा, है चारों तरफ छाने वाली घटा। घटा कहते हैं सियाह बादलों को, जब सियाह बादल आसमान पर छा जाते हैं। आज बारिश शुरू होने से पहले आसमान पर काले सियाह यानी गहरे बादल छा जाते हैं और अंधेरा हो जाता है। इन काले बादलों को छा जाने को घटा कहते हैं। और फिर खूब तेज बारिश होने लगती है और हर तरफ मूसलाधार बारिश बरस रही होती है और गर्मी का जोर टूट जाता है और ये सिलसिला कई घंटे तक जारी रहता है और गर्मी का असर खत्म नहीं होता और यही मौसम बरसात कहलाता है। अब देखें दूसरी लाइन का शेर देखें। घटा के जो आने की आहट हुई, हवा में भी एक सनसनाहट हुई। इसमें शायर कहता है कि जब घटा आती है तो चारों तरफ जब काले बादल छा जाते हैं तो एक तरह की ठंडी ठंडी सी हवाएं आने लगती हैं। सनसनाहट माने हवा के चलने की आवाज। तो हवा में एक हल्की आवाज जो पैदा होती है वो किस चीज की होती है? हल्की आवाज। सनसनाहट जो पैदा होती है किसकी होती है? हल्की आवाज की। जब बादल आते हैं और सूरज छुप जाता है और हवा ठंडी महसूस होती है, ठंडी ठंडी हवाओं के झोंके आने लगते हैं और बूंदाबांदी शुरू हो जाती है। हल्की हल्की जब बूंदाबांदी शुरू हो जाती है बच्चों, तो मौसम अचानक चेंज होने लगता है और उसके बाद वो बूंदे बारिश का रुख अख्तियार कर लेती हैं और मूसलाधार बारिश होने लगती है। आजकल भी मौसम है बरसात का ही मौसम है। आप लोग भी खूब बारिश में खूब नहाते होंगे। अब आप देखिए तीसरा शेर। घटा के आने की घटा के आने की जो आ में जो घटा के आकर में जो बरसा गई, तो बेजान मिट्टी में जान आ गई। काले काले बादलों की वजह से बारिश होने लगती है तो बेजान मिट्टी भी खुश जमीन सब्जा उग जाता है, क्योंकि बारिश से मिट्टी नरम हो जाती है और सूखी मिट्टी में भी जान आ जाती है। यानी कि जब जो मिट्टी होती है जो सूख जाती है उसमें भी बारिश की वजह से एक जान सी पड़ जाती है।
اور جب جان ظاہر زمین میں پڑ جائے گی تو اس کے اوپر جو بھی پودے اور چیزیں ہوں گی وہ اگ آئیں گی. زمین میں ہر طرف گھاس نکل آتی ہے اور ہرا بھرا سا نظر آنے لگتا ہے. نمبر 14 شعر دیکھیے. زمین سبزے سے لہلانے لگی، کسانوں کی محنت ٹھکانے لگی. ہر طرف، اس میں شاعر کہتا ہے کہ ہر طرف ہری بھری گھاس، پھول، پودے سب کچھ اگاتے ہیں اور ہوا سے ہلنے لگتے ہیں. یعنی کہ جب ہوا تیز چلے گی تو وہ پھول پودے ہلنے لگتے ہیں. کسانوں کی محنت رنگ لاتی ہے. کسان جو دن رات اپنے لیے بارش کی دعائیں مانگتے ہیں. جب کھیتوں میں جب کسان بیج لگاتے ہیں تو ان کا دل چاہتا ہے کہ اللہ تعالیٰ خوب تیز بارش کرے تاکہ ان کی فصل اچھی ہو. اور بارش ان کی دعاؤں سے کسانوں کی جب فصل اچھی ہو جاتی ہے اور پھلتی پھلتی ہے اور فصل سے کسانوں کو خوب فائدہ ہوتا ہے، وہ بھی خوش ہوتے ہیں اور خوش حالی ان کی ختم ہو جاتی ہے اور ان کی پیداوار میں بھی اضافہ ہوتا ہے اور کسانوں کو اپنی محنت کا صلہ مل جاتا ہے. نمبر 5واں شعر دیکھیے. جڑی بوٹیاں پیڑ آئے نکل، عجب بیل پتے عجب پھول پھل. اس میں شاعر کہتا ہے کہ جب بارش ہوتی ہے تو سب چیزیں دھل جاتی ہیں. بارش سے ہر چیز دھل کے صاف ہو جاتی ہے اور برسات کی وجہ سے ہر طرف بیل بوٹے، چھوٹے چھوٹے پودے. آپ نے کبھی دیکھا ہوگا کہ بارش میں ہر طرف چھوٹے چھوٹے خوبصورت سے پودے نکل آتے ہیں اور وہ ہر طرح سے عجب منظر پیش ہو رہا ہوتا ہے باغ کا. اور ان چھوٹے چھوٹے پودوں میں آپ نے مختلف رنگ کے پھول بھی دیکھے ہوں گے. پھول پھل مطلب آپ نے کبھی یہ دیکھا ہے کہ مختلف جو پھول ہوتے ہیں ان کا جب کھلتے ہیں ان کی کوکلیں یا پتیاں پھول نکلتے ہیں رنگ برنگے تو وہ عجب دلکش منظر دے رہے ہوتے ہیں. اسی لیے شاعر کہہ رہا ہے کہ چھوٹے چھوٹے پودے رنگ برنگے پھول اگ آتے ہیں، ہر طرف کا منظر خوبصورت نظر آتا ہے. موسم برسات ہے، پودے دھل کر صاف ستھرے اور ہرے بھرے ہو جاتے ہیں. ہوا سے اور پانی سے مٹی دھل کر ختم ہو جاتی ہے. اب دوسرا شعر دیکھیے آپ. ہر ایک پیڑ کا ایک نیا ڈھنگ ہے، ہر ایک پھول کا نیا رنگ ہے. ڈھنگ معنی ہوتا ہے طریقہ، یعنی کہ ہر ایک پھول کا اپنا نیا رنگ ہے. ہر بارش کے بعد ہر طرف ہرا بھرا اور خوبصورت ہو جاتا ہے اور ہرا رنگ بکھر جاتا ہے. ہر طرف خوبصورتی ہی خوبصورتی نظر آتی ہے اور پھولوں میں اور بہت ہی خوبصورت نظر آتے ہیں. سب مٹی دھول سب صاف ہو جاتی ہے. پھول باغ ہر طرف صاف ہی صاف نظر آنے لگتا ہے اور ان کی خوبصورتی میں اضافہ ہو جاتا ہے. نمبر 7 دیکھیے. یہ 2 دن میں کیا ماجرا ہو گیا کہ جنگل کا جنگل ہرا ہو گیا. اس شعر میں شاعر حیران ہوتا اور کہتا ہے یہ میں 2 دن کے اندر کیا دیکھ رہا ہوں. جہاں سوکھے پتے تھے، یعنی کہ ہر طرف خشک سالی خشک تھا، ہر طرف سوکھا پن تھا. اچانک 2 دن میں بارش سے یہ سب سوکھے پتے کس طرح ہرے بھرے ہو گئے. اچانک سے 2 دن کے اندر بارش سے ہر طرف ہریالی ہریالی کیسے ہو گئی، ہر طرف ہرا بھرا کس طرح ہو گیا. بارش کی وجہ سے سوکھا پن ختم ہو گیا بچوں، کیونکہ جب بارش ہوئی تو بارش نے اپنا رنگ دکھایا اور جہاں پہ سوکھا پن تھا وہ ہرا بھرا ہو گیا اور جنگل میں ہر طرف ہریالی ہریالی نظر آنے لگی. ہر طرف ہرا بھرا نظر آنے لگا. بارش سے سارا منظر دلکش اور خوبصورت اور بالکل بدل جاتا ہے. نمبر 8واں شعر دیکھیے. جہاں کل تھا میدان چٹیل پڑا، وہاں آج ہے گھاس کا بن کھڑا. یعنی کہ چٹیل کہتے ہیں میدان اور بن کہتے ہیں جنگل کو. وہ میدان جہاں کوئی درخت نہ ہو، بالکل صاف میدان. یعنی کہ آپ نے دیکھا ہوگا آپ کے اپنے ابھی گراؤنڈ کبھی کہیں کسی گراؤنڈ میں گئے ہوں جہاں پہ بچے کھیلتے ہیں کرکٹ وغیرہ، وہ میدان بالکل صاف ہوتا ہے. جب وہاں پہ بارش ہو جائے اور آپ جا کے دوبارہ دیکھیں تو ہر طرف ہری ہری گھاس، بڑی بڑی گھاس نکل آتی ہے. بڑی بڑی جو گھاس اگ آتی ہے بارش سے اس کا ایک بن کھڑا ہو جاتا ہے. بن کہتے ہیں جنگل کو، یعنی کہ ایک جنگل سا بن نظر آتا ہے. بڑے بڑے پودے نظر آنے لگتے ہیں اور ایک جنگل کا منظر پیش کرتے ہیں.
جب میدان میں بارش کا پانی پڑا تو اس سے مٹی بھی نرم ہو جاتی ہے اور گھاس جنگل اگاتا ہے، ہر طرف سبزی سبزہ نظر آتا ہے۔ بچوں، آپ نے کبھی دیکھا ہے کہ جب آپ میدان وغیرہ میں گراؤنڈ میں کھیلتے ہیں اور اب دوبارہ جب بارش ہو اور اسی گراؤنڈ میں آپ جائیں تو آپ دیکھیں گے وہاں پہ گھاس کے علاوہ چھوٹے چھوٹے پودے اور بہت سی چیزیں بھی بہت ساری نکل آتی ہیں اور وہ خوبصورتی کا منظر پیش کرتی ہیں۔ ہزاروں پھدکنے لگے، لاسٹ والا شعر دیکھیے، ہزاروں پھدکنے لگے جانور، نکل آئے گویا کے مٹی کے پر۔ اس میں شاعر فرماتا ہے کہ ہزاروں کی تعداد میں جانور بھی خوشی سے ناچنے لگتے ہیں۔ بارش کی بوندیں، انسان، جانور سبھی خوش ہوتے ہیں۔ یعنی کہ جب بارش ہوتی ہے تو ہر ایک کو خوشی ہوتی ہے اور ہر ایک چاہتا ہے کہ بارش میں نہائے، خوش ہوتا ہے۔ اسی طرح جانور بھی بارش میں بہت خوش ہوتے ہیں، مور بھی خوشی سے ناچنے لگتا ہے اور بارش میں اپنے پروں کو پھیلا دیتا ہے اور وہ بہت ہی خوبصورت لگتا ہے۔ ہر طرف اس کا منظر دلکش نظر آ رہا ہوتا ہے اور یہ منظر بارش میں جب اپنے پروں کو پھیلاتا ہے وہ اپنی خوشی میں، کیونکہ وہ بہت خوش ہو رہا ہوتا ہے اس وقت۔ بارش کی خوشی سب کو ہوتی ہے اور مینڈک بھی ادھر ادھر خوشی سے پھدکنے لگتے ہیں۔ جانور جو ہیں بہت خوش ہوتے ہیں، گویا کہ مٹی کے پر جو نکل آتے ہیں، وہ نیچے جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں، مٹی کے نیچے جو کیڑے مکوڑے ہوتے ہیں وہ بہت ہی خوش ہوتے ہیں اور وہ خوشی محسوس کرتے ہیں، وہ سب باہر نکل آتے ہیں اور اس خوشی میں ناچنے لگتے ہیں۔ سب لوگوں کو برسات کا موسم بہت پسند ہوتا ہے، جانور، پودے، سب کو فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ برسات وہ موسم ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت برسائی، گویا کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت برستی ہے اور اللہ تعالیٰ کی یہ بہت بڑی نعمت ہے۔ بارش اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے اور ہم سب اس نعمت سے خوش ہوتے ہیں۔ بچوں، میں اور تفصیل سے آپ کو اس کے بارے میں بتاؤں، بارش کے بارے میں۔ بارش سے ہمیں خوشی کی جو لہر دوڑتی ہے وہ برسات اللہ کی رحمت ہے۔ اس کی قدرت کی کچھ نشانیاں ہیں، اس میں سے ایک نشانی برسات ہے۔ اس کے بغیر رہنا دنیا ویران ہو جاتی ہے۔ درختوں کی مٹی زرخیز اور سبزے کا وقت بہت ہرا بھرا نظر آتا ہے، بارش کی دم سے ہے۔ کراچی میں آپ کو پتہ ہے مئی اور جون میں تو بہت سخت گرمی ہوتی ہے اور جولائی اور اگست تک موسم برسات ہوتا ہے۔ اس میں بہت ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں چلتی ہیں اور گرمی کی شدت کم ہو جاتی ہے۔ اس شدت سے لوگ پریشانیاں کم ہوتی ہیں۔ اگر بارش نہ ہو تو لوگ بہت پریشان ہوتے ہیں اور اپنے رب سے بارش کی دعائیں کرنے لگتے ہیں، پھر اللہ ان کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ ہر موسم ایک دم تبدیل ہونے لگتا ہے برسات کی وجہ سے۔ برسات تو بہت ہی خوبصورت ہوتا ہے اور آسمان پہ جو کالی کالی گھٹائیں آپ کو آتی ہیں، کالی کالی جو گھٹائیں، دیکھیں یہ تصویر میں آپ کو نظر آ رہا ہے نا، آسمان پہ دیکھیں کسی کالی کالی گھٹائیں چھا گئی ہیں۔ اب یہ منظر آپ کو دکھ رہا ہے، اس کالی کالی گھٹاؤں سے کیا ہوتا ہے، بارش برسنے لگتی ہے اور تیز ہوائیں چلتی ہیں۔ جیسے کہ میں نے بتایا، ہوا میں ایک سنسناہٹ ہوتی ہے، اس سے تیز بارش ہونے لگتی ہے اور موسم کا جو ہوتا ہے، جیسے بچے خوشی سے اچھل کود رہے ہیں، دیکھیں بچے چھتری لے کے بھی باہر نکلے ہوئے ہیں کیونکہ بچے خوش ہیں اور بچے چھتری لے کے بھی نکلے ہوئے ہیں۔ اس موسم میں بہت ہی خوبصورت اور دلکش لگتا ہے، ہر طرف ہریالی ہریالی ہوتی ہے۔ جب آسمان پر کالی گھٹا چھاتی ہے تو سورج بادلوں میں چھپ جاتا ہے، ہر طرف گھٹا چھا جاتی ہے اور بجلی چمکنے لگتی ہے اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا کے جھونکے آتے ہیں اور بوندا باندی شروع ہو جاتی ہے۔ پھر یہ بوندا باندی مسلسل بارش کی شکل اختیار کر لیتی ہے اور ہری ہری گھاس جو ہے وہ باغوں کو خوشنما بنا دیتی ہے۔ اس موسم میں باغ، درخت، جیسے کہ آپ یہ آخر والی تصویر دیکھیں جہاں بڑا سا درخت ہے، بادل ہے، صاف ہو رہا ہے، سب کچھ دھل کے نکھر جاتا ہے اور بہت ہی خوبصورت منظر نظر آتا ہے۔ ہریالی ہریالی ہوتی ہے اور یہ دلکش منظر بہت ہی خوبصورت لگتا ہے۔ ایسا لگتا ہے جیسے زمین نے مخمل کا بچھونا اوڑھ لیا ہے، یعنی کہ ہری ہری گھاس جو ہوتی ہے وہ سبزے سے لہرانے لگتی ہے۔ یہ سب کیا ہے؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قدرت سے ہی ہری ہری گھاس کا نرم بستر بچھتا ہے۔ برسات کا موسم بہت ہی حسین اور خوبصورت ہوتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے اللہ تعالیٰ نے 4 موسم بنائے ہیں، سردی، گرمی، خزاں، بہار۔
सब मौसम, सब अपने मौसम अपने रंग दिखाते हैं। बरसात का मौसम कुछ और ही दिलकश और अच्छा होता है, क्योंकि ये एक मिजाज का भी इस पे खुशगवार असर पड़ता है, क्योंकि बारिश से हमारा मिजाज बहुत अच्छा हो जाता है और हमारे अंदर का भी मंजर तब्दील हो जाता है और परिंदे भी खुशी से खुश होते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला की रहमत है बारिश, और अल्लाह ताला की हम्द सना करने लगते हैं बारिश में। बरसात का निहायत हसीन मंजर में परिंदे झूम झूम कर नाच नाच कर गाते हैं, अल्लाह की हम्द सना बयान करते हैं। बारिश का पानी बच्चों बहुत साफ सुथरा होता है, और अगर कोई बारिश में नहाए तो बहुत ही अच्छा रहता है। बहुत ही बारिश का पानी जब हम लोगों के ऊपर पड़ता है तो अंदर का मिजाज पानी से बहुत अच्छा होता है। बूढ़े जवान हर कोई बारिश में खुशी महसूस करते हैं। बच्चों, आप लोग बारिश में तो बहुत एंजॉय करते होंगे। आप लोग बारिश में मुख्तलिफ खेल भी खेलते होंगे। बाज बच्चे पानी में कागज की कश्तियां चलाते हैं। देखिए, आप लोग मुख्तलिफ खेल खेलते हैं। देखिए, ये तस्वीर में एक बच्चा है, ये बारिश हो रही है, बहुत तेज बारिश हो रही है ये, और इसमें बच्चे ने कागज की कश्ती बना के पानी में डाली हुई है। बच्चे कागज की कश्तियां बनाते हैं और उससे भी खेलते हैं, मुख्तलिफ खेल खेलते हैं। ये बच्चा कागज की कश्ती बनाकर खेल रहा है। घरों में अच्छे अच्छे खाने वगैरह पकते हैं, क्योंकि उस वक्त सबका मिजाज इतना अच्छा होता है, सब लोग अपने घरों में अच्छे अच्छे खाने और पकवान तैयार कर रहे होते हैं। बहुत से लोगों के घरों में बरसात में पकौड़े वगैरह भी बनते हैं। बरसात का मंजर बहुत दिलकश और खुशगवार होता है, और बारिश अल्लाह ताला की तरफ से रहमत है, पुरसुकून माहौल हो जाता है। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी बताया है कि बारिश एक नेमत है जिससे मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है। बच्चों, आपको मैंने ये तफसील से बता दी है, इसकी तशरीह वजाहत नजर की बरसात की। उम्मीद है आप लोगों की समझ में आ गया होगा। और आजकल बरसात के कई मौसम है बच्चों, क्योंकि बारिशें खूब तेज हो रही हैं, और हर हफ्ते में एक दो दिन तो बारिश खूब होती है और कराची का मौसम खूब अच्छा हो जाता है। आप लोग घरों पे हैं और आप लोग बहुत अच्छे मौसम से लुत्फानंदोज भी हो रहे हैं। उम्मीद है आपको ये नज़म समझ में आ गई होगी। अब हम इसका मशक़ी काम कर रहे हैं। अब आप गौर से देखिए, मैं आपको उसका मशक़ी काम करवाऊंगी। सबसे पहले इसके अल्फाज मायने स्क्रीन पर आ रहे हैं, इसको देखें, इसका स्क्रीनशॉट जरूर ले लें। सही है बच्चों, इसको स्क्रीनशॉट ले लें और अब मैं इसके अल्फाज मायने बता रही हूँ। सबसे पहला लफ्ज है घटा, गहरे बादल, लहलाना, हवा से हिलना, बन, जंगल, सनसनाहट, हवा के चलने की आवाज, चटियल, वो मैदान जहाँ कोई दरख्त ना हो। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए बच्चों, और ये कॉपी पे ही करना है आपको, ठीक है। अब इसके बाद हम आपको तफहीम करवाएंगे। मिसाल के मुताबिक अल्फाज के दायरे लगाएं और इन अल्फाजों की मदद से मिसरे मुकम्मल करें। ये आपके हुर्फ तहाजी के अल्फाज आपके कॉलम में दिए गए हैं बच्चों। जैसे ये पहला वर्ड है, हर एक पेड़ का एक नया ढंग है, तो आपको ये हुर्फ तहाजी दिया गया है। इसको हुर्फ तहाजी को आपको इसमें मिलाना है और उससे इसका अल्फाज बनाने हैं। डाल दो चश्मी है, नून गाफ, क्या बना, ढंग। तो आपको इसमें लिखना है, घटा के जो आने की आहट हुई। तो अब आप देखें इधर, अली मजबर आ हे ते, क्या बना, आहट। ये आपको यहाँ पे लिखना है, ठीक है। किसानों की डैश ठिकाने लगी, क्या लगी, मेहनत, ठीक है। इसमें से अल्फाबेट में से आपको ढूंढना है, मीम हे नून ते, क्या बना, मेहनत। अच्छा, अब आप देखिए चौथी वाली खाली जगह, वहाँ आज है डैश का बन खड़ा, कहाई का था, आपको पता है ना बन किसे कहते हैं, घास, ठीक है। अब आप ये देखिए, गा से अलिफ सी, क्या बना, घास, ठीक है। अब लास्ट वाली खाली जगह, आखिरी खाली जगह देखिए, हजारों फुदकने लगे डैश, क्या फुदकने लगे, आपको पता है ना, आपने पढ़ी थी नज़म, जानवर। अब ये देखिए, जी अलिफ नून वाव रे, ये बन गया जानवर। अब ये इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिए, और ये जो है आपने खाली जगह जो है बच्चों कॉपी पे नहीं करनी, इसी किताब में देखकर इसको मुकम्मल करके लिखना है, ठीक है। अल्फाबेट से मुकम्मल करके इसको लिखिएगा और इसका स्क्रीनशॉट ले लें जरूर, और ये किताब में ही करेंगी आप लोग।
अब आगे देखिए अल्फाज साजी, सफा नंबर 31 अपनी किताब का सफा नंबर 31 खोलें बच्चों ताकि आपको आसानी रहे। सफा नंबर 31 खोलिए और इसमें है अल्फाज साजी। दुरुस्त इमले वाले अल्फाज पर दायरा लगाइए, यानी कि आपको जो सही लफ्ज है उस पर दायरा लगाना है। देखिए मीम नून ते ये लफ्ज गलत है, मीम नून ते है मेहनत ये भी गलत है। अब हमारा वर्ड जो तीसरा रह गया वो क्या है, मेहनत। मेहनत मीम हे नून ते क्या बना, मेहनत। ये अल्फाज सही है, इस पे गोल दायरा लगाएंगे आप, ठीक है। और ये वाला काम भी बच्चों किताब में ही करेंगे, किताब में ही गोल दायरा लगाएंगे। इसी तरह दूसरी लाइन में देखिए पहला वर्ड हजारों, हे से अलिफ रे वाव नून गुन्ना, हजारों हे से अलिफ रे वाव ये गलत है। इस तरह तीसरा वाला भी जोए आ गया तो जोए भी गलत है। हजारों में क्या है, हे से अलिफ रे वाव, तो ये वाला लफ्ज सही है, इसको आप अंडरलाइन कर लीजिए, इसमें गोल दायरा लगाएंगे। इसके बाद तीसरे वाले में देखिए तीसरी लाइन में अब आपको काफ स्वाद अलिफ नून खसान गलत है, जो वर्ड सही है उसमें लगाना है, इसका बीच का लफ्ज सही है काफ सीन अलिफ नून किसान, इसमें गोल दायरा बनाइएगा, पेंसिल से बनाइएगा बच्चों, ठीक है। अब आप चौथा देखिए हे रे एन गलत है, हे रे एन ये भी गलत है। हरा, हरा लफ्ज सही है, इसमें गोल दायरा बनाएंगी, हे रे अलिफ हरा, ठीक है। अब आपने ये इसमें गोल दायरा बना दिया। अब आप पांचवी वाली लाइन में आ जाए, पांचवें हुरूफ में देखिए ये वाला वर्ड गलत है। इसके बाद आपने क्या देखा, बीच में सनसनाहट, जी हाँ इसमें आपने गोल दायरा बनाया क्योंकि ये दोनों आखिर पहला और आखिरी लफ्ज गलत है, बीच का लफ्ज बिल्कुल सही है, इसमें आपने गोल दायरा बनाना है। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और ये काम आपने करना है, मगर ये आप कहाँ पे करेंगी, किताब में ही करेंगी, ठीक है। अब मैं अब आपने देखें दिए गए जुमलों से फेल फाइल और मफूल, मगर ये पेज नंबर सफा नंबर आप खोल लें किताब का 32 किताब का सफा नंबर खोल लीजिए बच्चों। मैं आपको ये बात बता दूं कि जब आप काम करेंगी तो ये जो मैं आपको फेल फाइल और मफूल की तारीफ दे रही हूँ, ये वाली जो तारीफ है सिर्फ मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ ताकि आप किस तरह काम कर सकते हैं, ये कॉपी पे काम नहीं करेंगी, ठीक है। सिर्फ गौर से सुनिए, इसको गौर से सुनना है आपको, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आपको ये बात पता लग जाए कि कैसे आपको जुमले अलग कर करके लिखने हैं। स्क्रीनशॉट जरूर लीजिएगा। जैसे फेल, कोई भी काम फेल कहलाता है, मसलन उठना, बैठना, रोना, सोना वगैरह, ठीक है। फेल के अंदर ये लफ्ज क्या कहलाते हैं, उठना, बैठना, रोना, सोना फेल कहलाते हैं, ठीक है। अब आप देखिए मैं आपको फाइल फाइल की तारीफ, फेल के बाद फाइल की तारीफ बता रही हूँ। फाइल फाइल काम करने वाले को फाइल कहलाता है। काम करने वाला जो होता है कौन होता है, जैसे अब मसलन अब्बू कुरान मजीद पढ़ते हैं, तो ये जो अब्बू हैं इसको अंडरलाइन कर लीजिए, कुरान मजीद पढ़ते हैं ये कहलाता है फाइल, काम करने वाले को हम फाइल कहते हैं, ठीक है। इसको आपने मैंने आपसे बता दिया, इसे करना नहीं है, इसको गौर से सुनना है, ठीक है। अब मफूल की तारीफ आपकी स्क्रीन पर आने वाली है, जी मफूल की तारीफ भी आ गई। मफूल, जिस चीज पर काम किया जाए वो मफूल कहलाता है, मसलन अम्मी सब्जी काटती हैं, तो सब्जी क्या है, मफूल है। और अब मैं इसके जुमले आपको बताऊंगी कि किस तरह करना है, आपको आपकी समझ में आ जाए, ताकि मैं एक एक जुमला पढ़ रही हूँ जरा गौर से सुनिएगा और आपको अलग अलग, जैसे कि ये कॉलम आपके पेज नंबर इस पे देखिए सफा नंबर 32 पे यानी 32 सफा नंबर पे देखिए और गौर से देखिएगा। जुमले एक तरफ लिखे हुए लाइन से जुमले लिखे हुए और एक तरफ फेल फाइल मफूल अलग अलग कॉलम में लिखा हुआ है, ठीक है। अच्छा बच्चों ये आपने कॉलम ना कॉपी पे बनाना है, 4 कॉलम बनाइएगा, एक साइड पे जुमले लिखिएगा और फेल फाइल मफूल की हेडिंग डालिएगा, फिर आप करेंगे। अब मैं एक एक जुमला आपको बता रही हूँ। फेल में मदद करता है, ये क्या है फेल। फरहान जो है
فائل ہے. تو مفعول سب کی. اب میں پورا جملہ بتاؤں گی. فرحان سب کی مدد کرتا ہے. مدد کرتا ہے کیا ہوا؟ فعل. فرحان کیا ہے؟ فائل. اور مفعول کیا ہے؟ سب کی. سمجھ گئی؟ اب میں جملہ پھر پڑھ رہی ہوں دوسرا والا. آمنہ آنکھ مچولی کھیلتی ہے. ٹھیک ہے. اب فعل کیا ہے؟ کھیلتی ہے. اور فائل کیا ہے؟ آمنہ. ٹھیک ہے. آنکھ مچولی کیا ہے؟ مفعول. سمجھ گئی آپ؟ اب تیسرا دیکھیں. امی سبزی کاٹتی ہیں. امی سبزی کاٹتی ہیں میں کیا آئے گا؟ کاٹتی ہیں فعل آ گیا. ٹھیک ہے. اب آپ فعل میں لکھیں گے. پھر امی کہاں لکھیں گے؟ فاعل میں. ٹھیک ہے. اور سبزی مفعول میں، جیسے کہ ہم نے آپ کو مثال میں بھی دیا ہے. اب کیا ہے؟ ابو قرآن مجید پڑھتے ہیں. تو اب یہ پورا جملہ مکمل لکھا ہوا ہے. اب اسے پڑھتے ہیں فعل آ گیا. ٹھیک ہے. فائل میں آپ نے کیا لکھنا ہے؟ ابو. اور مفعول میں کیا لکھنا ہے؟ قرآن مجید. بچوں اس کا اسکرین شاٹ ضرور لے لیجیے. اور میں نے آپ کو ایک ایک جملہ تفصیل سے بتایا ہے. آپ نے غور سے سنا ہوگا. تو اس کو آپ نے الگ الگ کر کے لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اس کا اسکرین شاٹ ضرور لے لیں تاکہ آپ کی سمجھ میں آ جائے. اب آپ آ جائیے لکھائی کی مہارت. بارش کے موسم میں آپ کو کیا کرنا پسند ہے وہ لکھیں گے. اچھا، بارش کے موسم میں آپ کو کیا چیزیں پسند ہیں وہ آپ کو لکھنی ہے. مگر میں پھر بھی بتا دیتی ہوں. بہت سے بچوں کو بارش میں خوب مزہ آتا ہے. کاہے میں مزہ آتا ہے؟ خوب نہانے میں مزہ آتا ہے. بارش کے موسم میں بچے بہت سارے مختلف کھیل کھیلتے ہیں. اچھا، نمبر 1 نمبر 2 نمبر 3 ڈال کر لکھیے گا. صحیح ہے. بارش میں ہم بہت سارے کھیل کھیلتے ہیں. بارش میں ہم چھوٹی چھوٹی کشتیاں پانی میں ڈالتے ہیں. اور بہت سے بچے جو ہوتے ہیں بارش میں اچھے اچھے پکوان وغیرہ جن کے پکتے ہیں وہ بہت خوشی سے کھاتے ہیں. پکوڑے وغیرہ پکتے ہیں. اور آپ کو جو اچھی اچھی باتیں آپ کو پسند ہو بارش کے مطابق وہ آپ لکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے. اب میں آپ کو قوسین میں دیے گئے جوابات درست کر کے لکھنے ہیں. آپ کو خالی جگہ پر کرنی ہے. میں آپ کو ایک ایک پڑھتی جا رہی ہوں اور جو صحیح جواب ہوگا اس کو آپ کو لکھنا ہے. ٹھیک ہے. سب سے پہلا ہے بارش ایک ڈیش ہے. کیا ہے؟ نعمت، برکت، طاقت. نمبر 2 دوسری خالی جگہ. نظم برسات کے شاعر کا نام ڈیش ہے. محمد اسماعیل میٹھی، علامہ اقبال، قیوم نظر. اب اس میں جو بھی آنسر آپ کو صحیح لگ رہا ہے، میں نے آپ کو شاعر کا نام پہلے ہی بتایا تھا نظم کے، وہ لکھنا ہے. نمبر 3 گھٹا کے آنے سے ڈیش ہوئی. آہٹ، سنسناہٹ، خوشی. جو بھی ہوئی اس کے بارے میں آپ کو لکھنا ہے. ٹھیک ہے. اب نمبر 4 بارش کے آنے سے آسمان پر ڈیش بادل ہوتے ہیں. اب آپ کو یہ خود پتا ہونا چاہیے بارش کے آنے سے آسمان پر کیسے بادل ہوتے ہیں؟ نیلے، گہرے، صاف. ٹھیک ہے. نمبر 5 کسانوں کی ڈیش ٹھکانے لگی. محبت، حفاظت، محنت. جو بھی ہے وہ آپ کو اس میں لکھنا ہے. جو الفاظ آپ کو صحیح نظر آ رہا ہے وہ آپ کو لکھنا ہے. ٹھیک ہے. نمبر 6 خالی جگہ دیکھیے. سال میں ڈیش موسم ہوتے ہیں. 3 4 2. اب آپ کو یہ پتا ہوگا. میں نے آپ کو بتایا سال میں کتنے موسم ہوتے ہیں. یہ بھی میں نے آپ کو بتایا تھا پہلے میں. اس کو صحیح جواب کو آپ کو لکھنا ہے. اب 7ویں خالی جگہ پہ آئیں. برسات کی وجہ سے ہر طرف ڈیش ہو جاتی ہے. ہریالی، روشنی، سنسناہٹ. جو بھی ہوتا ہے اس کو آپ نے جگہ لکھنا ہے. نمبر 8 بادل کے گرجنے سے ڈیش پیدا ہو جاتی ہے. اب کیا پیدا ہو جاتی ہے؟ بجلی، ہوا، گرمی. جو بھی پیدا ہو جاتی ہے آپ کو اس میں لکھنا ہے. نمبر 9 خالی جگہ آپ غور سے دیکھیے. بارش سے جنگل ڈیش ہو جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ خوشنما، صاف، ہرا بھرا. صحیح ہے. نمبر 10 خالی جگہ دیکھیے. بارش سے بے جان مٹی میں ڈیش آ جاتی ہے. اس میں بھی جو بھی آپشن صحیح ہے وہ آپ نے لکھنا ہے. میں تینوں پڑھ رہی ہوں. جان، آن، شان. ٹھیک ہے. اچھا بچوں اس کا بھی اسکرین شاٹ لے لیجیے تاکہ آپ آسانی سے کر سکیں. خالی جگہ صحیح ہے. اس کا بھی اسکرین شاٹ. اچھا گھر کا کام دیکھ لیں. درجہ ذیل خالی جگہوں کو
درست جوابات میں منتخب کرتے ہوئے پر کریں۔ جو ہم نے خالی جگہ آپ کو بتائی ہیں ان خالی جگہوں کو صحیح طریقے سے آپ کو ہر ڈیش کے اندر لکھنا ہے۔ نیا سبق آپ پڑھ کر آئیں گے۔ نئے سبق کا نام ہے جشن آزادی مبارک۔ یہ آپ کو پڑھ کر آنا ہے اچھی طرح۔ اب اگلا سبق ہمارا یہی ہوگا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔